टिकेंगे कैसे? फैसला कर लिया, इनिशिएटिव्स ले लिए, तकरीरें सुन ली आपकी उस्ताद जी, आ गए मैदान के अंदर, छोड़ दी वो गलियां, छोड़ दिए वो महल, निकल गए इंकलाब के रस्तों पर। मंजिल मकसूद अभी बहुत दूर है, मंजिलें बहुत दूर हैं, रस्ते पेचीदा हैं उस्ताद जी। दोस्त मिल नहीं रहा, जो थे वो मुंह फेर चुके हैं, और जो सज्जन थे वो शक में चले गए हैं। वफादारों की वफा पर शक है, और बेवफाओं की गुर्बत ज्यादा बढ़ चुकी है। मुनाफकतें तेज हो चुकी हैं और हवाएं भी तेज हो चुकी हैं। चीज बिक नहीं रही, आवाज बिक नहीं रही, नजरिया समझाया नहीं जा पा रहा, लोगों के दर्द में मैं एक एहसास नहीं बन पा रहा, लफ्जों से एक कलाम नहीं बन पा रहा, उन कलामों से एक किताब नहीं बन पा रहा, चमन का एक फूल नहीं बन पा रहा, बीज से एक दरख्त नहीं बन पा रहा, जर्रे से एक पहाड़ नहीं बन पा रहा। काफले अभी जुड़े नहीं हैं, लोगों में मेरे बारे में शक शुबहात है, घर वालों का साथ नहीं है, वो भी खत फाड़ चुके हैं, खत भी काफी रेजा रेजा हो चुके हैं। इश्क भी इतना पुराना है, याद भी नहीं आती, जख्म को याद करके रोना भी नहीं आता। रोते हैं तो जज्बात निकल जाता है, जज्बात पकड़ते हैं तो खौफ आ जाता है, खौफ संभालते हैं तो हुज़न और डिप्रेशन आ जाता है, जुर्रत को पकड़ते हैं तो बुज़दिली दस्तक देने आती है, बुज़दिली संभालने जाते हैं तो लोगों की तनकीद आ जाती है, तनकीद संभाल ही रहे थे अभी तो साथ में यारों के तीर आ जाते हैं, यारों के तीर न्यूट्रलाइज कर रहा था तो पीछे से लोगों की रिजेक्शन लेटर आ जाते हैं। ये सब कर ही रहा था, वो टैक्सेशन भेज देते हैं, कोई वहां से पर्चा भेज देता है, कोई वहां से पर्चा भेज देता है। अभी रोज दुकान खोल ही रहा था कि नौकर भाग जाते हैं। मेहनत करते करते घर आता हूं तो बीवी लड़ाई कर रही है, बीवी को न्यूट्रलाइज करता हूं तो जेब खाली हो जाती है, जेब उस पर खर्च करता हूं तो जो है एक्सपेंसेस हैंडल नहीं होते, रेवेन्यूज एक्सपेंसेस की जंग में लड़ ही रहा हूं, आइडिया क्रिएशन कॉम्प्रोमाइज हो गई है। आइडिया क्रिएशन करने जाता हूं तो ग्राफिक डिजाइनर भाग जाता है, ग्राफिक डिजाइनर को पैसे देने जाता हूं तो वेब डेवलपर चीख रहा है, वेब डेवलपमेंट को मुंह देने चाहता हूं तो जो है अल्लाह एसेट मैनेजमेंट वाले नाराज हो जाते हैं, एसेट मैनेजमेंट को संभालने जाता हूं तो फुप्पो घर में सियासत करने आ जाती है, फुप्पो को संभालने जाते हैं तो वहां से मामे की सियासत शुरू हो जाती है। ये सारे घन चक्कर के अंदर एक दिन खुद अपने आप से कभी तंग हो जाता हूं, खुद से तंग होना बंद करता हूं तो रूह जवाब दे जाती है, रूह और जिस्म का इम्तिजाज संभाल रहा होता हूं तो आपकी तकरीर आ जाती है। तकरीर के अंदर इतना सबर, इतना सबर, इतना सबर सुनता हूं तो कभी सबर करना थक जाता है, सबर का दामन पकड़ ही रहा होता हूँ उस्ताद जी तो यकीन निकल जाता है, यकीन की गोली खाने की कोशिश करता हूँ तो रात को जिन आ जाते हैं, जिनों पर औज़ु बिल्लाह पढ़ रहा होता हूँ तो कभी जहन कहीं और चला जाता है। ये सब चीजों को संभाल ही रहा था एक कायद, एक लीडर, तो कभी टांगे जवाब दे जाती है, कभी वो तन्हाइयां तंग करती है। लोग नहीं आ रहे शेख साहब, लोग उस्ताद जी नहीं आ रहे, लोग आते हैं तो बड़ा कम दाम लगाते हैं, कम दाम में बेचता हूं तो नफा कम होता है, नफा बढ़ाने की कोशिश करता हूं तो मार्केट हाथ से निकल जाती है, मार्केट संभालने की कोशिश करता हूं तो सप्लाई डिमांड इलास्टिसिटियां बर्बाद हो जाती है। इस सारे के बीच में कौम का एक शेर कैसे आगे जाएगा? आपके सवाल को हमने मजीद हुस्न दिया है अपने कलाम से, आपके सवाल को हमने मजीद शरह की है, मजीद तज़ीन की है उसकी थोड़ा सा इस कलाम को करके। तो हमारा जवाब उस पर यह है कि शुरुआत के अंदर जख्म होता है जो उसको कायम रखता है, दर्द होता है जो उस नन्हे से पिल्ले को शेर बनने तक के लिए कायम रखता है, एहसास होता है वो जो उसे जिंदा रखता है, एहसास होता है जो उस बिस्तर के ऊपर उसकी छाती के अंदर वो कलेजा दब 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 बज रहा होता है, वो अपनी जुबान को खामोश करवाता है उसको। वो तकलीफ
وہ ڈیپتھ, وہ گہرائی ہوتی ہے اس کے اندر جو اسے کنونس کرتی ہے ایک اور دن اٹھنے کے لیے کہ ابھی نہیں, ابھی نہیں, اگر مرنا ہے تو میں ایسے نہیں مروں گا. یہ جذباتی فیصلہ ہوتا ہے شروع میں تحریک اٹھانے کے لیے. درد ہوتا ہے, وہ زخم ہوتا ہے جو اسے وہ چیز دکھاتا ہے جو ایک عام انسان نہیں دیکھ سکتا. تکلیف ہے پہلا پری ریکوزٹ کریٹیوٹی کا. تکلیف اور درد ہے پہلا پری ریکوزٹ اپرچونٹی ہنٹ کرنے کا. تکلیف اور درد وہ ذہن کے پزلز کھولتے ہیں جو ایک عام انسان کے لاکس نہیں کھولتے. اگر یہ ہے تو شروعات میں جب وہ گرے گا, ان کے زخم, وقت کی بے رحمی, وقت کے اندر دوسرے عناصر کی بے رحمی اور وہ سنگ دلیاں اور نفس کے ساتھ ہوئی بھی یہ کیفیت کہ وہ عام چیزوں میں فٹ ان نہیں ہو سکتا تھا, اور خود ہی کے اندر وہ گہرائی اور بڑوں کی وہ لیگیسی اور اپنے آپ سے وہ کلام اور خطاب اسے قائم رکھتا ہے. کیپ واکنگ, کیپ اسٹرگلنگ. مگر ایک وقت آئے گا وہ زخم ہی پرانا ہو جائے گا, وہ درد ہی فیڈ آؤٹ ہو جائے گا. یہ ہمارے ساتھ ہوا. جن دکھوں سے اللہ نے ہمیں راہ دکھائی تھی وہ دکھ ہی ٹھنڈے پڑ گئے, وہ زخم ہی ٹھنڈے ہو گئے. ان کی یاد سے ہی اب تڑکا نہیں لگتا تھا, رگوں کے اندر خون گرم نہیں ہوتا تھا. تو جب تک وہ زخم ٹھنڈا نہیں ہے تو وہ زخم تو اس وقت چلا لے گا. اس عرصے کے بیچ میں اصول پکے کر, کائنات کو سیکھنے کے اصول پکے کر. من جدہ وجدہ, جو کوشش کرے گا پا جائے گا, اصول پکے کر. من ادرک سیاست نفسی فقط ادرک سیاست الناس, جو نفس کی سیاست کو ماسٹر کر گیا وہ لوگوں کی سیاست کو بھی ماسٹر کر جائے گا. اصول پکے کر, کیونکہ زخم تازہ ہے. زخم کی تازگی کی وجہ سے مستقل مزاجی آئے گی. زخم کے اندر جو نمک چھڑکا ہوا ہے اس کی وجہ سے تیری ٹانگوں میں جان آئے گی. زخم کے اندر جو وہ تکلیف اور کرب اور غم اور حزن ہے اس کی وجہ سے تیرے اندر استقلال آئے گا اور ہمت آئے گی. جب تک وہ زخم زندہ ہے اس کے بیچ میں علم حاصل کر لے, اس کی بیچ میں استادوں کا لوٹا اٹھا لے, اس کے بیچ کے اندر دنیا کے پروز اینڈ کونز اور فیصلے سمجھ لے. فیصلے کیا؟ زخم جب تازہ ہونا بند ہوگا اس وقت تک پرنسپلز مضبوط کریں, اور جب پرنسپلز راسخ ہو گئے قلب کے اندر کہ جو ہلکا ہوا وہ رہ جائے گا, جس نے جان چھوڑی وہ ڈوب جائے گا, جس نے محنت چھوڑی وہ چھوٹ جائے گا, جس نے روز قطرہ قطرہ کر کے نہیں بنایا. اگر یہ اصول پکے نہیں ہوئے تو آگے جا کے نفس کے پاس خواہشات کا بازار ہوتا ہے انسان کو برباد کرنے. پرنسپلز مضبوط کریں, پرنسپلز مضبوط ہو جائیں گے تو زخم چاہے ٹھنڈا بھی ہو جائے, پرنسپلز موٹیویٹ کریں, پرنسپلز موٹیویٹ کریں گے. اگر if you are not going to eat, someone is going to eat you. اگر تو نہیں کرے گا تو کوئی کارنیورس تجھے کھا جائے گا, اگر تو کھائے گا نہیں تو کوئی تجھے کھا جائے گا آگے. So you have to learn to survive and thrive and strive for your destinies. اس لیے آگے کی شروعات وہ جذبات اور زخم دکھ تکلیفوں سے ہوتے, وہ ویکیوم سے ہوتے, آگے وہ پرنسپلڈ ہو. مگر ایک ٹائم پر اصول پر چلتے چلتے بھی تھک جائے گا. آج وہ بات جائے گی اس سے بھی آگے. اصول بھی تھک جائیں گے, اصول بھی بور ہو جائیں گے, اصول بھی وہی باتیں کرتے کرتے دل تھک جائے گا اصولوں پہ. نیا زخم چاہیے, نیا درد چاہیے, نیا کرب چاہیے, نیا غم چاہیے اور نیا ہم چاہیے. اور یہ سب نیا کرنے کے لیے نئی جنگ چاہیے, نیا دشمن چاہیے. ہم نہیں کہتے لا تتمنوا لقاء العدو کے تحت نبی نے فرمایا علیہ الصلوۃ والسلام دشمن کی تمنا مت کر, مگر جس دن تو قدم بڑھائے گا مزید آگے وہ خود تیرے قریب آ جائیں گے. تو نئے زخم تجھے مزید تازہ کریں گے پرانے زخموں کو اور اپنی آئیڈیالوجی کو ریوائیو کرنے کی. چلتا جا, رک نہیں. اس کا فارمولا ہی یہی ہے, رکنا نہیں, چلتا جا. دنیا اپنے راز کھولتی جائے گی
اللہ کے معجزے تجھے ایسا علم دیں گے کہ تو سوچ نہیں سکتا, اور پھر تو اس پوزیشن پر آئے گا اور کہے گا ان سے جو ساحل پہ ہی مر گئے, بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ, انہوں نے جھٹلا دیا انقلاب کے رستے کو کیونکہ ان کی عقل اور علم سمجھ نہیں سکی ان ڈائنامکس کو جو چلنے کے بعد آتی. تو سمندر کے طوفانوں میں لڑتے ہوئے, ساحل پہ بیٹھے ہوئے قائروں کو اشاروں کی لینگویج نہیں سکھا سکتا بیٹا, تو صرف دعوت دے سکتا ہے. اگر وہ آئے گا دنیا کے اس سمندر سے ہر کسی کو ویسے ہی جانا ہے جیسے سب گزرتے ہیں. فارمولا ہے کیپ ہینگنگ آن ٹو سم تھنگ, اسٹک ٹو سم تھنگ, پکڑ کے رکھ, تجھے آگے وہ ملے گا جس کے تحت تو جلدی کر جائے گا. اس لیے تو کہتے ہیں پہلا کروڑ بنانا بہت مشکل ہوتا ہے, دوسرا کروڑ آسان ہو جائے, پھر اگلا 2 کروڑ بنانا بہت مشکل ہوتا ہے, اگلا 8 بنانا آسان ہو جائے, پہلے 10 لوگ جمع کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, تیری موت ہو جائے گی اس میں, اگلے 10 بنانا آسان, کیونکہ وہ سارے لاکس تو کھول چکا ہوگا 2 بندے پکڑنے کے, 2 لاکھ بنانے کے, 2 کمپنیاں, ایک کمپنی کھڑی کرنے میں, ایک آرگنائزیشن کھڑی کرنے میں تجھے جو سال لگیں گے دوسری آسانی سے بن جائے. پھر 2 کے بعد جب سیچوریشن پوائنٹ آئے گا تو اگلے 2 ایسے ہوں گے کہ تیری روح کی چیخیں نکال دیں گے, لیکن پھر اگلی 4 بنانا آسان. جتنا چیرتا ہوا جائے گا اتنا اس کائنات کے راز کھولتا جائے گا, اور کبھی نہیں سمجھا سکے گا ان کو جو پیچھے ہی رہ گئے. اس لیے my last line to your answer is, ہر بات ہر کسی کو سمجھائی نہیں جاتی اور بتائی بھی نہیں جاتی, اس کے لیے اسے آگے آنا پڑے گا. پری ریکویزٹ ہی دنیا کے رازوں کو جاننے کا انیشیٹوز اور فیصلے.